बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 जून 2025 रोज़ बोझ सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी के ऐलान का खैर मकदम करते हैं सऊदी अरब। सऊदी अरब ने ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी के ऐलान का खैर मकदम किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा के बयान में कहा गया कि सऊदी अरब खित्ते में कशीदगी ख़त्म करके फ़रीक़ैन के दरमियान जंग बंदी के मुआहदे का खैर मकदम करता है। वज़ारत ख़ारजा ने खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कोशिशों को सराहा है। वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि सऊदी अरब को उम्मीद है कि आने वाले दिनों में तमाम फ़रीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहरा करेंगे, ताकत के इस्तेमाल या उसकी धमकी से गुरेज करेंगे और यह मुआहदा खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की बहाली में मददगार साबित होगा, ताकि मुसलसल कशीदगी के खतरा से बचा जा सके। बयान में कहा गया कि सऊदी अरब एक बार फिर अपने इस पुख्ता मौक़िफ़ का इआदा करता है कि इलाकाई तनाज़ात और इख्तलाफात के हल के लिए मुकालमा और सफारती ज़राए अपनाने चाहिए, ताकि रियासतों की खुद मुख्तारी का एहतराम किया जा सके और खित्ते और दुनिया में अमन, इस्तेहकाम, खुशहाली और तरक्की को फ़रोग़ दिया जा सके। पाकिस्तानी हाजी को 5 मरतबा दिल का दौरा, सऊदी मेडिकल टीम ने जान बचा ली। मक्का मुकर्रमा में सऊदी मेडिकल टीम ने पाकिस्तानी हाजी की जान बचा ली। 42 साला हाजी को 5 मरतबा दिल के दौरे का सामना करना पड़ा। अखबार 24 के मुताबिक मक्का मुकर्रमा में किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी में पाकिस्तानी शहरी को लाया गया, जिसकी हालत नाजुक थी। डॉक्टरों ने मुआयने के बाद मसनूई तनफ़्फ़ुस पर रखा ताकि उसके दिल का जायज़ा लिया जाए। डॉक्टरों ने फौरी तौर पर इमदाद फराहम करते हुए उसे ईसी एक्स्ट्रा कॉर्पोरल लाइफ सपोर्ट सिस्टम ECMO पर रखा, जिससे दिल को खून पंप करने में सहूलत हुई। मरीज़ की हालत कदरे बेहतर होने पर दिल की शरियानों को खोलने के लिए स्टंट डाले के वादे रहे। से पहले पाकिस्तानी हाजी को एमरजेंसी बेसिस पर अराफात हॉस्पिटल में लाया गया था, जहां इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद एयर एम्बुलेंस के जरिए मसनूई तनफ़्फ़ुस फराहम करते हुए किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी पहुंचाया गया, जहां दिल की कामयाब सर्जरी की गई है। सऊदी हुकूमत हाजियों को मज़ीद सहूलियात में इजाफा करेगी। सऊदी सफ़ीर। पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाब बिन सईद अल मालकी ने कहा कि खादम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हुकूमत हज की सहूलियात में मुसलसल इजाफा करती रहेगी और अगले साल पाकिस्तान के तमाम एयरपोर्ट्स पर रोड टू मक्का प्रोजेक्ट शुरू किया जाएगा। इन ख्यालात का इजहार मंगल के दिन इस्लामाबाद में हज के शानदार इंतजामात के सिलसिले में मरकज़ी जमीयत अहले हदीस और पाक सऊदी यकजहती कौंसिल के ज़ेरे एहतमाम मुनक्कद की गई एक खसूसी तकरीब से खिताब करते हुए कहा गया, सऊदी अरब अरूक बनी मारज़ रिज़र्व आलमी तहफ़्फ़ुज़ की ग्रीन लिस्ट में शामिल। सऊदी अरब के अरूक बनी मारज़ रिज़र्व को इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर ने महफूज इलाकों की ग्रीन लिस्ट में शामिल करने का ऐलान किया है। अरूक बिन मारज़ रिज़र्व माहौलियाती लिहाज से सऊदी अरब के सबसे अहम महफूज इलाकों में से एक है और यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है। एसपी के मुताबिक आलमी सतह पर 3 लाख महफूज जंगलात में से 90 से ज़्यादा रिज़र्व को ग्लोबल ग्रीन लिस्ट में शामिल किया गया है। 6 घंटों में 240 परवाज़ें मनसूख, 8 हवाई अड्डे मुअत्तल हुए। मशरिक़ वुस्ता में पीर और मंगल के दरमियानी शब ईरान, इसराइल और अमरीका के दरमियान अस्करी कशीदगी ऐसे मरहले तक पहुंची थी जिसकी वजह से इलाकाई फ़ज़ाई आमदोरफ्त को मफलूज कर दिया था। सबक वेबसाइट के मुताबिक शाम 7 बजे के करीब खलीजी ममालिक ने यह के बाद दीगरे फ़ज़ाई हदूद बंद करना शुरू की, जिनमें कतर, UAE, बहरीन और कुवैत शामिल थे। आलमी परवाज़ों की निगरानी करने वाली वेबसाइट फ़्लाइट रडार 24 ने कहा कि खित्ते के 8 एयरपोर्ट पर काम मुअत्तल हो गया था और फ़ज़ाई ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर मफलूज हो गई थी। कुछ तैयारे फ़ज़ा में ही थे जब फ़ज़ाई हदूद बंद करने के अहकामात जारी हुए। अगरचे ये बंदी ज़्यादा देर नहीं चली, बस 10 घंटे तक रही, लेकिन शुरू के 6 घंटों के दौरान इसके बड़े असरात मरतब हुए। 243 बैनुल-अक़वामी परवाज़ें मनसूख हुई, जबकि सैकड़ों दीगर को खलीज या इंडिया के मुतबादिल एयरपोर्ट पर मोड़ दिया गया। सिर्फ दुबई एयरपोर्ट पर 26 से ज़ायद परवाज़ें कैंसिल हुई, जबकि एयर इंडिया ने पीर के दिन दुबई जाने वाली 25 परवाज़ें कैंसिल करने का ऐलान किया था। एहतियाती तदाबीर के तौर पर 40 से ज़ायद एयरलाइन ने खित्ते के लिए अपनी परवाज़ें आर्जी तौर पर मुअत्तल की। उनमें एमिरेट्स, इत्तेहाद, कतर, मिस्र एयरलाइन, टर्किश एयरलाइन और दीगर यूरोपीय और एशियाई एयरलाइन जैसे कि सिंगापुर एयर, ब्रिटिश एयरवेज,
فن ایئر، انڈیگو اور ایئر انڈیا شامل تھیں۔ کچھ ایئر لائنس نے غیر معمولی ہنگامی اقدامات کیے، مثلاً انڈیگو اور ایئر انڈیا نے اپنی فلائٹ کا رخ متبادل ایئرپورٹ جیسے مسقط، ابہا اور ممبئی کی طرف موڑ دیا۔ قنطاس اور ورجن ایئر لائن نے دوحہ اور ابوظہبی کے لیے اپنی پروازیں منسوخ کر دیں اور مسافروں کی سروس کے زمینی مراکز بھی عارضی طور پر بند کر دیے تھے۔ منگل کی صبح ہوتے ہی فضائی حدود دوبارہ کھلنے لگیں۔ سب سے پہلے قطر نے صبح 3 بجے فضائی سرگرمی بحال کی، پھر UAE، بحرین اور کویت نے بھی اسی روش پر عمل کیا۔ ایئر لائنز نے بھی آہستہ آہستہ اپنا کام دوبارہ شروع کر دیا، جبکہ پروازوں میں تاخیر اور پھنسے ہوئے مسافروں کے مسائل سے نمٹنے کے لیے بڑے پیمانے پر انتظامات کیے گئے۔ دبئی اور دوحہ کے ایئرپورٹ نے اطمینان دلانے والے بیانات جاری کیے، جن میں کہا گیا کہ ہنگامی منصوبہ نافذ کر دیا گیا ہے اور مسافروں کی رہنمائی کے لیے معاون ٹیمیں تعینات کر دی گئی ہیں۔ متعلقہ حکام نے مسافروں کو مشورہ دیا کہ وہ اپنی پروازوں کی تازہ ترین معلومات، بکنگ اور ویزوں کی تبدیلیوں کے لیے ڈائریکٹ اپنی ایئر لائن سے رابطہ کریں۔ جنگ بندی، اسٹاک مارکیٹ میں تیزی، سونے کی قیمت میں کمی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی کے اعلان کے بعد سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ ہوا ہے اور علاقائی انڈیکسز میں بہتری آ گئی ہے۔ الشرق بلومبرگ کے مطابق مشرق وسطیٰ کی اسٹاک مارکیٹ میں آج زبردست تیزی دیکھی گئی، جبکہ سونے کی قیمت میں کمی آ گئی ہے۔ دبئی فائنینشل مارکیٹ انڈیکس میں 3% کا اضافہ ظاہر ہوا، جو 16 دسمبر کے بعد اس کے سب سے بڑی یومیہ پیش رفت ہے۔ قطر اسٹاک ایکسچینج انڈیکس میں 2.4% اضافہ ہوا، جو اپریل کے بعد سب سے زیادہ ہے، جبکہ کویت اسٹاک ایکسچینج میں مارکیٹ فرسٹ انڈیکس 2.5% بڑھا۔ فورٹسی ابوظہبی جنرل انڈیکس میں بھی 1.8% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سونے کی قیمت میں کمی دیکھی گئی کیونکہ محفوظ سرمایہ کاری کے طور پر اس کی طلب میں کمی آئی ہے۔ منگل کے دن سونے کی قیمت 2 ہفتوں کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی، جبکہ سرمایہ کاروں نے سونے کو محفوظ اثاثے کے طور پر خریدنا کم کر دیا۔ بحرین سے سعودی ٹورسٹ کی اجتماعی واپسی۔ پیر اور منگل کی درمیانی شب بحرین سے سعودی ٹورسٹ کی اجتماعی واپسی دیکھی گئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق دونوں ملکوں کو جوڑنے والے شفاعت پل پر بحرین سے سعودی عرب کی جانب گاڑیوں کا غیر معمولی رش دیکھا گیا۔ بحرین کے کئی علاقوں میں سائرن بجنے کے بعد خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے بعد یہ صورتحال سامنے آئی۔ پل کے بحرینی جانب گاڑیوں کا نمایاں رش دیکھنے میں آیا، جہاں بڑی تعداد میں ٹورسٹ اور خود بحرینی رہائشی سعودی عرب میں داخل ہوئے۔ واضح رہے کہ رہائشیوں اور ٹورسٹ کی سلامتی کے لیے بحرینی حکومت نے کل رات کو تمام سیاحتی مقامات بند اور ہوٹلوں کے ایونٹ معطل کر دیے تھے، جبکہ رہائشیوں کو گھروں تک محدود رہنے کی بھی ہدایت کی تھی۔ کل دمام ملک کا گرم ترین شہر رہا اور جازان میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات نے کہا منگل کو دمام ملک کا گرم ترین شہر رہا، جہاں ٹمپریچر 46 ڈگری رہا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ نے کہا شدید گرمی کے ساتھ تمام اور مشرقی ریجن کے دیگر شہروں میں گرد و غبار اور گرم ہوا چلی۔ ملک کا دوسرا گرم ترین شہر بریدہ رہا، جہاں 44 ڈگری، مدینہ منورہ میں 43 ڈگری اور مکہ مکرمہ میں 42 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ نے کہا کہ ابہا، جو ملک کا سرد ترین شہر مانا جاتا ہے، وہاں پر بھی 32 ڈگری رہا، جبکہ البہا میں سب سے کم ڈگری 30 ڈگری ریکارڈ کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا جازان ریجن کے کئی شہروں میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع تھی۔ محکمہ نے بتایا مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں مطلق گرد آلود رہا، جس کے باعث حد نگاہ بھی متاثر رہی۔ الحذا کا پودا حدود شمالیہ کے صحرا میں پھیلنے لگا۔ سعودی عرب کے حدود شمالیہ ریجن میں سخت صحرائی موسم کے باوجود مقامی پودوں نے نہ صرف زندہ رہنے بلکہ پھلنے پھولنے کا راستہ ڈھونڈ لیا۔ مقامی پودوں میں الحذا کا پودا شامل ہے، جسے ڈوکروزیا اینیتھوفیلیا کہا جاتا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی ایس پی کے مطابق یہ پودا جزیرہ نما عرب، لیوانٹ، ایران، افغانستان اور پاکستان میں پایا جاتا ہے۔ یہ ایپیسیئس خاندان کا حصہ ہے، جس میں فصلیں اور طبی پودے شامل ہیں۔ اپنی خشک سالی اور نمکیات کی اعلیٰ سطح کو برداشت کرنے کی صلاحیت کی وجہ سے خزانے نے سخت موسمی حالات میں بھی زندہ رہ کے اپنی قابلیت جو ثابت کر دی ہے۔ یہ پودا اپنی زبردست خوشبو کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کی اونچائی تقریباً 35 سینٹی میٹر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی منفرد شکل اس کی لمبی بیضوی سرمئی سرسبز پتوں سے آتی ہے، جن کے کنارے نوکدار ہوتے ہیں، جو اس پودے کو جنگلی ماحول میں دیگر پودوں سے الگ اور آسانی سے پہچانے جانے کے قابل بناتے ہیں۔
ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے ہم بات کریں گے پاکستان کے لیے۔ پاکستان میں پہلے فوری بینک کی بات کرتے ہیں۔ فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 75 روپے اور 5 پیسے۔ ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 75 روپے اور 8 پیسے۔ تحویل راجی 75 روپے۔ ویسٹرن یونین 75 روپے 13 پیسے۔ منی گرام 75 روپے 16 پیسے۔ انجاز بینک 75 روپے اور 14 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 60 پیسے۔ ایس ٹی سی پے 22 روپے اور 65 پیسے اور تحویل راجی 22 روپے 70 پیسے۔ ویسٹرن یونین 22 روپے 62 پیسے۔ منی گرام 22 روپے 60 پیسے۔ انجاز بینک 22 روپے 78 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔